बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नदीम खालिद और मोटरवे केस के हवाले से आप भी जानना चाह रहे होंगे तो मोटरवे केस के हवाले से कोई अच्छी खबर नहीं है। मैं आज भी इंसाद दहशत गर्दी अदालत के बाहर मौजूद हूं और आपको पता है आबद मल्ली जो है वो उसको गिरफ़्तार हुए 2 माह का अरसा हो गया है, लेकिन अदालत के अंदर क्या हो रहा है, ऐसा क्या चल रहा है कि अभी तक कोई सज़ा का अमल शुरू नहीं हो सका। उसकी क्या वजह है? अदालत के अंदर जब हम पेशी पर जाते हैं, अंदर जब पुलिस का मौक़िफ़ सुनते हैं तो हमें सम टाइम लोग ये सवाल करते हैं कि शायद अदालती निज़ाम में कुछ हुक्म मौजूद है, इस वजह से सज़ा नहीं हो पा रही। लेकिन लास्ट 2 पेशियों का अगर आपको हवाल बताऊं, एक आज की पेशी और एक इससे पहले की पेशी का। पहले की पेशी में जो जज हैं अरशद हुसैन भुट्टा, उन्होंने तफ्तीशी अफसरान से पूछा कि आपने अभी तक चलान पेश क्यों नहीं किया, तो उन्होंने कहा कि अभी तक तफ्तीश मुकम्मल नहीं हो सकी, इस वजह से हम चलान पेश नहीं कर सके। उसके बाद उन्होंने वार्निंग दी और कहा कि अगली जो है पेशी उसमें आप चलान पेश करें। और वो 11 दिसंबर को जब पेशी थी उसमें तफ्तीशी अफसरान ने जो रिपोर्ट पेश की वो रिपोर्ट ही नामुकम्मल थी, जिससे ज़हन में ये सवालात अब उठना शुरू हो गए हैं कि आबद मल्ली को शायद बचाया जा रहा है और उसके साथ ही मुलज़म शफ़कत और बग्गा को भी बचाया जा रहा है। क्या उनको सज़ा नहीं हो सकेगी? क्योंकि जिस तरह के तफ्तीश का अमल है और जिस तरह पूरे पाकिस्तान ने आवाज़ उठाई थी, उसके बाद अब ऐसा लगना शुरू हो गया है कि इस केस में सज़ा नहीं होगी। इस हवाले से हमारे साथ सीनियर कानूनदान असद अब्बास भट्ट साहब मौजूद होंगे, उनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। सर, ये मोटरवे केस पूरा पाकिस्तान इसके साथ हटाया था, दुनिया फॉलो कर रही थी, लेकिन इस केस में मरकज़ी मुलज़म आबद मल्ली को 2 माह का अरसा हो गया। अदालत के अंदर पेशी होती है, उसके बाद वापस भेज दिया जाता है। पुलिस कहती है अभी तक तफ्तीश मुकम्मल नहीं हो सकी, जो कि तफ्तीश को इतना बड़ा सबके साथ सामने थी सारी चीज़ें, लेकिन चले मान लेते हैं कि पुलिस ने अपने तरीक़ाकार से तफ्तीश करनी होती है, लेकिन उसमें 2 माह का अरसा गुजर जाए और मज़ीद 13 रोज़ का भी रिमांड पर उसको वापस भेज दिया, यानी 2.5 माह का ये अरसा बन गया, लेकिन तफ्तीश और रिपोर्ट मुकम्मल नहीं हो पा रही। आप क्या समझते हैं, ये अदालत के अंदर कोई अदालत जो है वो उस तरह स्टैंड नहीं ले रही, कानून में कुछ हुक्म मौजूद है, या फिर पुलिस जो है वो कंप्लाइंस नहीं कर रही? देखिए, इसमें 2-3 चीज़ बड़ी काबिल ज़िक्र हैं। एक नंबर ये है कि हमें मानना पड़ेगा कि एक ऐसा हाई प्रोफाइल केस है जिसके ऊपर अभी भी जो है वो मीडिया, लोगों की जो नज़रें हैं वो जमी हुई हैं। वो जानना चाहते हैं कि इसका जो है वो हतमी अंजाम क्या होता है। वो देखना चाहते हैं कि एक बंदा अगर इस तरह से खुलेआम एक जो है वो चौराहे के ऊपर, एक मोटरवे के ऊपर इस तरह का इंसिडेंट करता है तो उसका क्या नतीजा निकलता है, उनका कानूनी निज़ाम जो है वो कितना बेहतर है, अदालती निज़ाम और आपका प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट जो है वो किस कदर अहल है। तो लोगों के जज्बात हैं इसके मुतल्लिक, लेकिन इसके बावजूद हमें ये मानना पड़ेगा कि कानून की कुछ अपनी बंदिशें होती हैं, उनके अपने तकाज़े होते हैं, अपने ज़ाब्ते होते हैं। तो एक ज़ाब्ता जो है उसके तहत ये कोर्ट अपनी कार्रवाई मुकम्मल कर रही है, लेकिन जो सुकम मुझे नज़र आ रहा है वो पुलिस की कार्रवाई में नज़र आ रहा है। पुलिस इसमें बहुत नाअहली का मुजाहरा कर रही है। 2 माह का अरसा गुजर गया है, आपके पास ओवरवेलमिंग एविडेंस मौजूद है, आपके पास उस मौके के गवाह क्रिमिनल मैटर के अंदर, चाहे वो बच्चा गवाह हो, वो बूढ़ा हो, ये सिविल मैटर नहीं होता। इसके अंदर ज़ाहिर है मौके पे जो हुआ, जो मौजूद था, उसकी गवाही बड़ी काबिले जो पजीराई होती है। और हम इस तरह के प्रेसिडेंट सुप्रीम कोर्ट हमें दे चुकी है जिसके अंदर एक छोटे से बच्चे की गवाही के ऊपर भी कन्विक्शंस हुई हैं। तो ये नहीं कहा जा सकता कि इस मौके के गवाह मौजूद नहीं है। फिर ये कि आपका इनडायरेक्ट एविडेंस बड़ा ज़्यादा है, उसकी फ़ोन कॉल मौजूद हैं, जो लोग उसके साथ मुलव्वस थे उनके राब्ते। अब टेक्नोलॉजी काफ़ी आगे बढ़ चुकी है, आप जो है कोर्ट उस चीज़ को एक्सेप्ट करती है कि आप जब किसी की कॉल बैक डाटा रिकॉर्ड निकलवाते हैं या CDR निकलवाते हैं तो वो आपकी लोकेशन ज़ाहिर करती है। तो मुझे समझ नहीं आ रहा ये कि पुलिस इस मामलात में क्यों कोताही बरत रही है, जबकि उनको पता है कि प्रेशर बड़ा ज़्यादा है, लेकिन कुछ जो है वो दाल में काला नज़र आता है और इसलिए ये अभी तक चलान अपना मरतब नहीं कर सके। क्योंकि आपको बताऊं कि नॉर्मल जो क्रिमिनल केसेस के अंदर 14 दिन का रिमांड दिया जाता है। दहशतगर्दी का केस है, इसमें कंपैरेटिवली थोड़ा मामला मुख्तलिफ होता है, लेकिन फिर भी आपने ज़ाब्ता फौजदारी के तहत ही अपने मामला चलाने होते हैं। तो आपके पास रिकवरी मीमोज़ मौजूद हैं, आपके पास विटनेस मौजूद हैं, आपके पास आपको एक पजीराई मौजूद है कि अगर पुलिस इस तरह का काम करती है तो उसको पजीराई भी बड़ी मिलेगी, लोग समझेंगे कि पुलिस ने अपना काम किया। तो अदालत की मजबूरी आपको समझना पड़ेगी कि अदालत जो है वो एक इम्पार्शियल इदारा होता है, वो प्रोसिक्यूशन और डिफेंस को जो है वो इक्वल मौका देता है कि वो अपना मामलात को कोर्ट के सामने लाएं। कोर्ट जो है वो मीडिया की खबरों के ऊपर
یا اخبار کی سرخیوں پہ اوپر کسی کو سزا جزا کا تعین نہیں کر سکتی. انہوں نے دیکھنا ہے کہ ان کے سامنے وٹنس کتنے آئے ہیں, ان کے اوپر جرح کیسے ہوئی ہے, کیا اوپر سے جو نظر آ رہا ہے کہ ایویڈنس آنے کے بعد کورٹ کس نتیجے پہ پہنچتی ہے. تو یہ ساری ذمہ داری جو ہے وہ پولیس کے کندھوں پہ ہے. انہوں نے ایویڈنس اکٹھے کرنے ہیں, انہوں نے اپنے جو گواہان ہیں ان کو پیش کرنا ہے. اس کے بعد پروسیکیوشن ہمارا ڈپارٹمنٹ ہے جو پولیس کے مدعے کو لے کے آگے چلتا ہے اور یہ بتاتا ہے کہ جو ہم نے ایف آئی آر کاٹی ہے یا جو ہمارا موقف ہے وہ کتنا جو اس کے اندر جان موجود ہے. تب جا کے کورٹ جو ہے وہ اس معاملے کو سزا اور جزا کا تعین کرتی ہے. اور ایک بات کا ذکر بڑا امپورٹنٹ ہے یہاں پہ کہ آپ کا جو پورا کرمنل جسٹس سسٹم ہے وہ اس تھیوری پہ بیس کرتا ہے کہ اگر ذرا بھی ڈاؤٹ کریٹ ہو گیا تو اس کا بینیفٹ کیوں اس کو جائے گا. کیونکہ ہمارا کرمنل جسٹس سسٹم جیسے اس تھیوری کے پیچھے ہماری ایک جو ہے وہ دینی روایات اور دینی جو ہے وہ تقاضے ہیں کہ آپ 100 جو ہے وہ گناہ گار چھوڑ دیں لیکن کسی ایک مظلوم کو بھی آپ پھانسی نہ دیں. تو یہ تھیوری کے اوپر آپ پولیس کو اپنا یا پروسیکیوشن کو اپنا کیس اس طرح سے مرتب کرنا پڑے گا کہ اس کے اندر کوئی سکم موجود نہ ہو, کوئی ڈیلے نہ ہو. ڈیلے کا سارا بینیفٹ کیوں اس کو جاتا ہے, کیا پروسیکیوشن اتنی دیر میں کیوں. دیکھیں ایویڈنس جو ہے وہ اس کی ایویڈنشلی ویلیو ختم ہو جاتی ہے جب آپ خون کے دھبے یا ادھر کوئی ایسی چیزیں اٹھاتے ہیں, کپڑے یا کھینچتان کے اندر انسیڈنٹ کے مطابق جو بھی واقعہ ہوا اس کے مطابق آپ کے پاس جو بھی ایویڈنس ہوتے ہیں اس سے فوری طور پہ تحویل میں لینا, اس کا ریکوری میمو بنانا, اس کے متعلق ایویڈنس تیار کرنا, کوئی امپارشل وٹنسز کو ایسوسیٹ کرنا, یہ وہ سارے تقاضے ہیں جو پورے ہونے چاہیے اور ود ان ٹائم ہونے چاہیے. ادروائز ان کی ایویڈینشلی ویلیو نہیں رہے گی اور کورٹ کو اس طرح کے معاملے کے اندر جس میں نظر آ رہا ہے کہ یہ لوگ قصوروار ہیں ان کو چھوٹنے کا موقع مل جائے گا اور معاشرے میں ڈیٹرنس پیدا نہیں ہوگا. آئندہ کوئی انسیڈنٹ کرے گا تو وہ سوچے گا کہ کیا ہوا تھا, 2-3 ماہ پکڑا گیا, اس کے بعد وہ چھوٹ گیا, سال بعد چھوٹ گیا. تو ہمیں اس لیے اسے اپنے حتمی انجام تک پہنچانے کے لیے بڑی محنت سے کام کرنا ہے. یہ ایک کیس نہیں ہے, سوسائٹی پوری اس کی طرف دیکھ رہی ہے اور انٹرنیشنل سوسائٹی بھی دیکھ رہی ہے کہ آپ دن دہاڑے اس طرح کا کوئی معاملہ ہوتا ہے آپ کی موٹر وے کے اوپر جہاں پہ اتنی جو ہے لا انفورسمنٹ ایجنسیز موجود ہیں, اگر پھر بھی کچھ نہیں ہو پایا تو اس کا مطلب ہے آپ کے سسٹم میں خرابی ہے کہیں. بالکل ایسی ہے. بٹ صاحب یہ اگر پولیس اس کو ڈیلے پہ ڈیلے اس طرح یعنی 2 ماہ گزر گئے, اگر پولیس اس چلان کو مزید یہاں پہ لیتی رہے گی اسی طرح جوڈیشل ریمانڈ پر, تو یہ کب تک جوڈیشل ریمانڈ یعنی کہ اس کی بھی کوئی لمٹ ہوتی ہے, جوڈیشل ریمانڈ پر اتنی دیر ہی رہ سکتا ہے, اس کے بعد پولیس جو ہے اس کو واپس یہ جج صاحب ہے وہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ تو تفتیش ہی مکمل نہیں کر سکے, جوڈیشل ریمانڈ پر بھی ہم نے 4 ماہ اس کو رکھا, اب اس کو تھانے میں لے جائیں اور اپنا کام مکمل کریں. دیکھیں جب جوڈیشل ریمانڈ ختم ہوتا ہے تو پھر ان کو حوالات بھیج دیا جاتا ہے. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ان سے متعلق ساری جو جانچ پڑتال ہے جسے ہم تفتیش کا نام دیتے ہیں وہ مکمل ہو چکی ہے. اب ہمیں ان کی ضرورت نہیں ہے. ظاہر ہے قانون کے اندر اس کی ایک بندش ہے, ایک لمیٹیشن ہے. نارمل کیسز کے اندر 14 دن سے زیادہ ریمانڈ نہیں ملتا. نیب کا جو لا مختلف ہے, اسی طرح سے دوسرے جو قوانین ہیں اس کا مختلف ہے. تو جہاں پہ جا کے ان کو رکنا پڑے گا. ان کو چلان انہوں نے آج انٹرم پیش کیا ہے. انٹرم سے مطلب یہ ہے کہ جزوی چلان پیش کیا ہے. یہ مجھے سمجھ نہیں آئی کہ اتنے ہائی پروفائل کیس کے اندر آپ کے سارے شواہد کٹھے ہیں, آپ کو صرف گرفتاری کا انتظار تھا, وہ آپ نے پکڑ لیا. اب آپ کو چاہیے تھا آپ ایک مکمل چلان پیش کرتے اور ود ان نو ٹائم جو ہے اس کا فیصلہ آتا. دیکھیں وقت کے ساتھ ہر 2-3-4 منٹ بعد یہاں پہ جو ہے وہ ایک نئی سرخی آ جاتی ہے, ایک نئی بریکنگ نیوز ہے, لوگوں کا دھیان بڑھ جاتا ہے. تو آپ کو یہ چاہیے تھا کہ آپ اس کا ہفتوں کے اندر ود ان منتھ اور 2 منتھ آپ اس کا فیصلہ کرتے. ابھی تک آپ نے چلان جمع نہیں کروایا, آپ اس کو ریمانڈ میں رکھے بیٹھے ہیں. تو قانون نے, کورٹ نے تو آپ کی تفتیش میں چلنا ہے. جیسا اٹھ کے خود تو نہیں جائیں گے, ایک سسٹم ہے آپ کا, ان کے سامنے جو شواہد لائے گئے ہیں ان کے اوپر انہیں فیصلہ کرنے. آپ ڈیلے کر رہے ہیں, کورٹ کو دیکھنا پڑے گا ڈیلے آپ نے مینیپولیٹ تو نہیں کیا, آپ کو انتظار تو نہیں کرتے رہے, آپ گواہوں کو تو نہیں بناتے رہے. تو یہ ساری چیزیں ڈاؤٹ کریٹ کرتی ہیں جس کا فائدہ جو ہے وہ کیوں اس کو ہوگا. بالکل اس سب کا فائدہ جو ہے وہ ملزمان عابد ملی اور شفقت اور بگا ان کو ہوگا. اور اس کی بڑی وجہ جو ابھی سامنے آ رہی ہے, اگر پولیس اسی طرح ڈیلے کرتی رہی تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ملزمان چھوٹ بھی جائیں. ٹی وی کی چیختی سکرینیں اور ہماری اتنی آواز, ہم نے کہا بھی تھا کہ ہم اس کیس کو اینڈ تک فالو کریں گے جب تک اس میں سزا نہیں ہو جاتی. لیکن اس سب کے باوجود ابھی ہم آپ کو یہ کوئی اچھی خبر نہیں دے سکتے کہ اس ملزم کو سزا اتنی دیر میں ہو جائے گی, بلکہ اب تو مایوس ہونا شروع ہو گئے ہیں کہ اس میں سزا شاید پولیس کہیں بچا ہی نہ جائے. ابھی کیس جو ہے وہ چل رہا ہے, مزید جوڈیشل ریمانڈ پر 24 دسمبر کو اگلی پیشی ہے, تو اس کا بھی آپ کو حوال بتائیں گے کہ کیا پولیس اس میں بھی اپنی مکمل رپورٹ پیش کرتی ہے
یا نہیں کرتی. اسی کے ساتھ مجھے انسداد دہشت گردی کی عدالت سے دیں اجازت. اللہ نگہبان.